مولانا صاحب تشریف فرما ہے، لہذا آپ کا زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے کلام کے بس چند اشعار آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ ایک نعرہ صلوات، دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر، دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر، او بنتا نہیں ولی کوئی ایسا کیے بغیر، دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر۔ اور شعر دیکھیں حضرات، او نو لاکھ سر جھکے ہیں تبسم کے سامنے، نو لاکھ سر جھکے ہیں تبسم کے سامنے، او اصغر نے جنگ جیت لی حملہ کیے بغیر، اصغر نے جنگ جیت لی حملہ کیے بغیر، دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر، او پہلی نظر میں شان حور سے یہ کہہ دیا، پہلی نظر میں شان حور سے یہ کہہ دیا، او جانے نہ دیں گے ہم تمہیں اپنا کیے بغیر، جانے نہ دیں گے ہم تمہیں اپنا کیے بغیر، دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر۔ حضرت عباس کے حوالے سے شعر دیکھیں، عباس وہ جری ہے جو میدان جنگ میں، عباس وہ جری ہے جو میدان جنگ میں، اور لڑتا ہے بازوؤں پہ بھروسہ کیے بغیر، لڑتا ہے بازوؤں پہ بھروسہ کیے بغیر، دروازے حسین پہ
سجدہ کیے بغیر. اور یہ شیر حضرات بطور خاص او غاسِ فدک ناک رگڑتا ہی رہ گیا, ناک رگڑتا ہی رہ گیا. او جنت میں ہر چلا گیا توبہ کیے بغیر, جنت میں ہر چلا گیا توبہ کیے بغیر. در اور آخری دو شعر کی زحمت حضرات. او دفنا نہ مجھ کو جلد, علی ہوں گے منتظر. دفنا نہ مجھ کو جلد, علی ہوں گے منتظر. او اے لوگوں انتظار کسی کا کیے بغیر, اے لوگوں انتظار کسی کا کیے بغیر, دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر. اور آخری شعر حضرات دیکھیں, حاصل کلام شعر بارہویں امام کے حوالے سے. او قائم نہ ذوالفقار رکھیں گے نیام میں, ذوالفقار رکھیں گے نیام میں. او عباس کے کلیجے کو ٹھنڈا کیے بغیر, عباس کے کلیجے کو ٹھنڈا کیے بغیر, دروازے حسین پہ سجدہ کیے بغیر. او بنتا نہیں ولی کوئی ایسا کیے بغیر,